बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आप सबको आपके अपने YouTube चैनल पे खुश आमदीद कहती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे और बहुत प्रोडक्टिव दिन गुजार रहे होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के फजलो करम से स्कूल खुल चुके हैं, बच्चे स्कूल में वापस आ चुके हैं और एक नए तालीमी साल का आगाज हो चुका है। ये सुनकर ही कितना अच्छा लगता है कि स्कूल खुल चुके हैं और बच्चे स्कूल में आ चुके हैं। लेकिन इस तालीमी साल के आगाज में हमें बहुत सारी चीजों को पहले से तैयार करना है। याद रखिए, एक मुनज़्ज़म आगाज ही कामयाब साल की जमानत है। अगर आप खुद मुनज़्ज़म हैं तो बेशक आप इस साल को बहुत अच्छे से और बहुत कामयाबी के साथ इख्तिताम पजीर करेंगे। जैसे हम सफर करते हैं और गाड़ी में अपनी नेविगेशन सेट कर देते हैं और बेस्ट रूट को चूज करते हैं ताकि हम बहुत टाइमली और बहुत तरीके के साथ और बगैर किसी मुसीबत के अपने मंजिल तक पहुंच सके। इसी तरह आपने अपनी नेविगेशन सेट कर दी है एक कामयाब तालीमी साल को के हसूल की और वहां पहुंचने की। तो इसके लिए क्या जरूरी है? इसके लिए सबसे पहले एक चेकलिस्ट बनाना जरूरी है और बहैसियत प्रिंसिपल आपकी जिम्मेदारी है कि आप इंश्योर कीजिए कि स्कूल में हर तरह की वो फैसिलिटी और वो माहौल मयसर हो जिससे बच्चों का तालीमी साल और बच्चों की तालीम का तसलसल जो है वो मुतासिर ना हो। सबसे पहले हम अपनी चेकलिस्ट की बात करते हैं और मैं ज्यादा बात नहीं करूंगी। मैं आपको 4 से 5 चीजें जो आपको चेकलिस्ट में शामिल करनी है और वो आप हर साल करते होंगे। मेरी बस आज आपके साथ एक याद दहानी है कि ये जरूर शामिल कर लीजिएगा, भूलना चाहिएगा बहुत सारे कामों में। अभी हमने अपना रिजल्ट डे सेलिब्रेट किया है और इसका इम्पैक्ट बहुत अच्छा पड़ा होगा हमारी कम्युनिटी पे। तो सबसे पहले तो अपने एनरोलमेंट ड्राइव को ठीक कीजिए, कम्युनिटी का एक चक्कर लगा लीजिए और पेरेंट्स को के साथ सलाम दुआ कीजिए, कम्युनिटी के सपोर्ट ग्रुप्स के साथ सलाम दुआ कीजिए और कोशिश कीजिए कि अपने कम्युनिटी मैप को अपडेट कर दें और उन बच्चों तक रसाई हासिल कर लें जिनको हमने स्कूल में लेकर आना है। वो बच्चे जो अभी कहीं पढ़ नहीं रहे या वो बच्चे जिनकी तालीम किसी वजह से रुकी हुई है, हमारा सबसे पहले उनके ऊपर काम करना बनता है। उसके बाद हम अपने एडमिनिस्ट्रेटिव कामों की तरफ आएंगे। एक दफा बच्चों के दाखिले होना शुरू हो जाए और याद रखें कि दाखिलों में बे फॉर्म का बहुत अहम किरदार है, तो बाप आपको यकीन दहानी कराते रहिए कि ये बे फॉर्म हमने जल्द से जल्द बनवाने हैं। इसके बाद हम अपने एडमिनिस्ट्रेटिव काम की तरफ आएंगे। अपनी चेकलिस्ट में दूसरा काम लिखिए कि स्कूल की मरम्मत और सफाई सुथराई और रंगो रोगन के ऊपर काम करना है। इसके साथ साथ अगर कहीं आपकी कोई तार कवर नहीं है, कोई वायरिंग ऐसी है जो नीचे की तरफ है, कोई इलेक्ट्रिक सॉकेट है जो टूटा हुआ है, तो उसकी मरम्मत टाइमली करवा लीजिए। अपनी क्लासेस को रोशन रखिए, बड़ी ट्यूबलाइट्स का इस्तेमाल कीजिए, बिल्कुल भी मध्यम रोशनी के एनर्जी सेवर्स मत लगाइए। इससे बच्चों की नजर कमजोर होती है और फिर उनको पढ़ने लिखने में दुश्वारी आती है। इसके अलावा उनको सर दर्द होने लगता है और फिर अटेंडेंस भी स्कूल की मुतासिर होती है। जब हम एडमिनिस्ट्रेटिव काम कर लें तो इसके बाद हमारा तीसरे नंबर पे जो काम चेकलिस्ट में है वो स्कूल में बुक्स की फराहमी, टीचर्स गाइड की फराहमी, एकेडमिक कैलेंडर और स्कीम ऑफ स्टडीज की मौजूदगी। ये बहुत जरूरी है। कोशिश कीजिए कि बरवक्त बच्चों को उनकी कुतुब मुहैया हो सके और टीचर्स के पास टीचर्स गाइड और लेसन प्लानिंग के पूरे रिसोर्सेज मौजूद हों। अपनी टीचर्स के साथ एक तफसीलन मीटिंग कीजिए और उनको बाकायदा स्कीम ऑफ स्टडीज से अवेयर कराइए, स्कूल के मिशन और विजन के बारे में बताइए और इसके बाद बहुत वाज़ेह अंदाज में जिन चीजों पे जीरो टॉलरेंस है वो पहले से बता दीजिए। कॉर्पोरल पनिशमेंट्स के बारे में जो हमारा नजरिया है उसके बारे में जरूर बताइए कि बिल्कुल जीरो टॉलरेंस है। आप बच्चे को डांट भी नहीं सकते बल्कि एक सख्त रवैये से या एक सख्ती से घूर भी नहीं सकते। कोशिश कीजिए कि बच्चों को जहां मौजूद हो वहां बहुत पॉजिटिव और मुस्बत माहौल हो। टीचर्स के साथ टाइम गुजारिए और उनके लेसन प्लान बनाने में उनकी मदद कीजिए। पुरानी टीचर्स को न्यू टीचर्स के साथ एसोसिएट कीजिए और पीयर लर्निंग को फरोग दीजिए ताकि वो बेहतरीन तरीके से उनकी लेसन प्लानिंग में मदद कर सकें। जब कोई एक्स्ट्रा पीरियड या कोई फ्री पीरियड नई टीचर को मैसर हो तो कोशिश कीजिए कि वो एक पुरानी टीचर को ऑब्जर्व कर सके।
خود بھی تیار رہیے ایک بہترین ڈیمو لیسن دینے کے لیے اپنی نئی ٹیچرز کو. یاد رکھیے یو آر ایز اسٹرانگ ایز یور ویکسٹ لنک. آپ اتنے ہی مضبوط ہوتے ہیں جتنا آپ کے اسکول میں لو پرفارمنگ ممبر یا بچہ موجود ہوتا ہے. اس کے بعد آپ اپنے ٹیچرز کی اورینٹیشن کے بعد آپ کوشش کیجئے کہ آپ کی ٹیچرز کے ساتھ مل کے آپ اپنے اسکول کو کی تزئین اور آرائش پہ کام کیجئے. آپ اسکول میں بہترین ریسورسز لے کے آئیے. بہترین ریسورسز سے مراد یہ ہے کہ کلر پینسلز، چارٹ پیپرز، ایسی چیزیں جن کے ساتھ مل کے آپ ایسی ایکٹیویٹیز کو تیار کر سکیں، ان کا ایسی پلاننگ کر سکیں کہ جن میں بچے خود انوالو ہو کے گھر جاتے ہوئے پہلے دن اچھے سوونیئرز بنائیں. اس سے ماں باپ کو بھی بہت خوشی ہوگی کہ آج کا دن بہت اچھا گزرا بچوں کا، اور بچوں کو بھی ایک سینس آف اچیومنٹ ملے گی کہ آج میں نے یہ بنایا اور میں نے خود یہ چیز تیار کی. ماں باپ کے لیے کارڈز یا کوئی ایسی پروڈکٹیو چیز، پینسل ہولڈرز، کچھ بھی ایسی چیزیں جو وہ خود سے بنا سکے، ان کو بنانے میں مدد دیجیے. بیک ٹو اسکول ایکٹیویٹیز سے بچے بہت خوش ہوتے ہیں اور اسکول میں ان کی اپنی اونرشپ محسوس کرتے ہیں. امتحانات کے بعد اور بہت مختصر سی چھٹیوں کے بعد یہ بچے اسکول واپس آئے ہیں. ان کو دوبارہ سے ایک نئی امنگ، نئے جذبے کے ساتھ تعلیمی سرگرمیوں میں مشغول کرنے سے پہلے ضروری ہے کہ ان کے ساتھ ہم بیک ٹو اسکول ایکٹیویٹیز بڑے مؤثر طریقے سے مرتب کر سکیں، ان کو ایکٹیویٹیز میں شامل کر سکیں. کوشش کیجئے کہ بچوں میں اونرشپ آئے. کوشش کیجئے کہ اسکول کا ماحول بہت کنڈیوسو ہو، ہر جگہ ایسی ہو جہاں پہ بچوں کا کچھ نہ کچھ سیکھنے کو ملے. اپنی کلاس رومز میں ریڈنگ کارنرز بنائیے تاکہ بچوں کو ریڈنگ کی طرف توجہ دلوائیے، اور ان کو اس چیز کی طرف توجہ دلوائیے کہ ریڈنگ کارنرز کو خود وہ مرتب کریں، خود تیار کریں، خود صاف رکھیں اور نئی بکس کو رکھیں بھی، اور باری باری انکریج کریں کہ ان سب بکس کو پڑھیں بھی. ایک چھوٹا سا کونا ہائیجین اسٹیشن کا بنائیے جہاں پہ ان کے قد کے مطابق ایک چھوٹا سا مرر لگوائیے. ساتھ میں کنگھی، ہینڈ سینیٹائزر، لوشن ضرور رکھیے. ایک چھوٹا سا ٹیشو پیپر باکس بھی رکھیے. بچوں کو بار بار یاد دہانی کرائیں کہ جب کلاس روم سے باہر جائیں تو اس شیشے میں ضرور دیکھ کے جائیں، اور اگر بال ٹھیک نہیں ہے تو ٹھیک کر لیں، شرٹ ٹک ان نہیں ہے تو شرٹ ٹک ان کر لیں، اور اگر ہاتھ صاف کرنے کی ضرورت ہے تو ہینڈ سینیٹائزر یوز ضرور کریں. موسم بدل رہا ہے، بچوں کی طبیعتیں بھی خراب ہیں، ٹیشو پیپر کا استعمال ضرور کروائیں تاکہ بچے صاف ستھرے رہ سکیں. بچہ جیسا مرضی اسکول آئے، لیکن جب وہ اسکول سے واپس گھر جائے تو وہ بہت پیارا بچہ ہو، بہت صاف ستھرا، اور کسی ایسے ماحول سے آیا ہوا ہو کہ ماں باپ کو یہ احساس ہو کہ یہ اسکول نہیں، ہمارے بچوں کا دوسرا گھر ہے. یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں جو ہمارے پیرنٹس کے ساتھ ہمارے کمیونیکیشن گیپ کو ختم کرتی ہیں. یقین کریں جب ایک بچہ کسی بھی حلیے میں اسکول میں آیا ہے، ہو سکتا ہے صبح لیٹ اٹھا ہو، شرٹ ٹک ان نہ ہو، جوتے پالش نہ ہو، یا بال نہ بنائے ہوئے ہوں، اور اگر جب گھر واپس جائے تو پراپر طریقے سے منہ صاف ستھرا ہو، بال بنے ہوئے ہو، شرٹ ٹک ان ہو، تو ماں دیکھ کے بہت خوش ہوگی. اور یقین کریں کہ یہ چیزیں چھوٹی محسوس ہوتی ہیں لیکن ان کے امپیکٹس اور ان کے اثرات بہت زیادہ ہوتے ہیں. مجھے پورا یقین ہے کہ میری پرنسپلز نے آلریڈی یہ چیک لسٹ بنا چکی ہیں، اپنے ٹائم ٹیبلز آویزاں کر چکی ہیں، بیل ٹائمنگز بالکل ریڈی ہیں، ٹیچرز کے ریسورسز موجود ہوں گے، لیسن پلاننگ کے اوپر کام ہو چکا ہوگا، اسکول میں کیلیگرافی، پینٹ سب ہو چکا ہوگا. اب ٹائم ہے خود کے بارے میں سوچنے کا، اپنے بچوں کے بارے میں سوچنے کا. یاد رکھیں اپنی صحت پہ بھی آپ نے توجہ دینی ہے. کام کے درمیان یہ نہیں بھول جانا کہ آپ اگر صحت مند اور خوش ہوں گی تبھی آپ ایک اچھا ماحول مرتب کر سکیں گی. یقین مانیے ہمارے لیے آپ بہت قیمتی ہیں. ایک بہترین پرنسپل ہی بہترین اسکول کی ضمانت ہے. آپ سب اس قوم کے معماروں کی تعمیر کر رہی ہیں، اور یہ ایک بے حد بہت کٹھن، بہت ذمہ داری کا کام ہے.
میں آپ سب کی بہت مشکور ہوں، آپ کی محنتوں کے لیے، آپ کے اس جذبے کے لیے، اور جس تندہی سے آپ کام کرتی ہیں، ان سب کے لیے میں بہت مشکور ہوں۔ یقین مانیے، کوئی بھی آرگنائزیشن ہو، اس کی فیس آپ لوگ ہیں۔ جب آپ کمیونٹی میں جاتے ہیں اور ملتے ہیں اور لوگوں کو یقین دلاتے ہیں کہ آپ کا بچہ بالکل محفوظ ہے ہمارے اسکول میں، اور ہم اس کا ہاتھ آخری وقت تک نہیں چھوڑیں گے جب تک کہ وہ اپنا تعلیمی سال اور اپنے تعلیمی کیریئر تک وہیں پہنچ جاتا۔ میری دعائیں اور نیک تمنائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ اللہ میاں آپ کا حامی و ناصر ہو اور یہ سال بہترین سال ہو۔ پھر ایک دفعہ، اگر آغاز منظم ہوگا تو انجام بہت اچھا ہوگا۔ میں آپ سب کو اس خیال کے ساتھ خدا حافظ کہتی ہوں۔ انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی، اور مجھے یاد دلانا تھا، آپ نے سبسکرائب کر لیا ہے اس چینل کو، اور کمنٹ سیکشن میں مجھے نظر نہیں آیا کہ کسی نے بتایا ہو کہ کل کس چیز کی ویڈیو بنائیں۔ ضرور مینشن کیجئے کہ کل آپ کس چیز کی ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں، یا پھر آپ کس چیز کی طرف توجہ دلانا چاہتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ ہمارے ڈسکشن کا پارٹ بنے۔ آپ سب کے کمنٹس کو پڑھنے کے لیے میں بہت بےتاب ہوتی ہوں اور ضرور سارے کمنٹس پڑھتی ہوں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، انشاءاللہ کل دوبارہ ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔